टुडे बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम टुडे वी डिस्कस अबाउट द टेंसेस और टेंसेस में फिर हम प्रेजेंट इंडेफिनिट के बारे में बात करते हैं। तो स्टूडेंट, अगर आप प्रीवियस लेक्चर में मैंने इसके ऊपर कुछ आप लोगों को बताया था, डिस्कस भी किया था कि टेंसेस क्यों है। मैंने ग्रामर और इसके बारे में इतनी डिटेल के साथ नहीं बताया था क्योंकि मैंने टेंसेस के बारे में कुछ बताया था। तो टेंसेस इंतहाई ज़रूरी है और टेंसेस के बग़ैर हम किसी एक पैराग्राफ या कोई भी पैराग्राफ हो, जुमला हो या कंटेक्स्ट हो, इसको सही तरह एबोलेट एक्सप्लोर नहीं कर सकते, क्योंकि हमारे पास वोकेबलरी तो आ सकती है एक पैराग्राफ से या एक सबक से, लेकिन हम उसको सही तरीके से इसको तर्जुमा नहीं कर सकते क्योंकि हमें ये नहीं पता होता, ये मालूम नहीं होता, इस बारे में हम इल्म नहीं रखते कि ये जुमला या ये बात या कोई भी पैराग्राफ इसमें जो बात चल रही है वो किस ज़माने में चल रही है, प्रेजेंट इंडेफिनिट है, मुस्तकबिल या माजी है, या किस ज़माने में बात चल रही है। तो इसलिए टेंसेस जो है वो इंतहाई ज़रूरी है। इससे पहले हमने टेंसेस के जो स्ट्रक्चर था वो मैंने आप लोगों को बताया, लोगों के साथ उसको शायर भी किया था, डिस्कस किया था। तो अब इसको भी स्क्रीन पर देख सकते हैं। तो सबसे पहली बात ये कि इंडेफिनिट किस चीज़ के ऊपर वो फोकस करता है, वो डिस्कस करता है। तो अगर आप फर्स्ट ऑफ ऑल देखें तो यूज़ इसका इंडेफिनिट प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस का यूज़ क्या है, तो वो डेली लाइफ के ऊपर बात करता है, फैक्ट्स के ऊपर बात करता है, हैबिट्स के ऊपर बात करता है। डेली लाइफ हम रोज़ाना स्कूल जाते हैं, यूनिवर्सिटी जाते हैं, जॉब जाते हैं, दफ्तर जाते हैं, तो इस हवाले से वो मौजूदा ज़माने के बारे में बात करते हैं। फैक्ट्स ये भी हकीकत है कि अल्लाह ताला ने हम सबको पैदा किए, तो ये एक हकीकत है, तो इसके ऊपर वो बातचीत करता है। हैबिट है, वो आदत है, वो क्रिकेट खेलता है, पानी पीता है, खाना खाता है एंड सो ऑन। इसमें अगर आप देखें तो वो इसलिए तो इसे हम प्रेजेंट इंडेफिनिट कहते हैं। दूसरी बात कि उर्दू में इसकी पहचान क्या है। प्रेजेंट इंडेफिनिट जिस जुमले का आखिर में ता है, ती है, ते है, ताहू आ जाए तो उसे हम प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस के अंदर ही शुमार करेंगे। मिसाल के तौर पर अहमद तेज़ दौड़ता है, वो रोज़ाना स्कूल जाते हैं, वो इंग्लिश पढ़ती हैं, हम क्रिकेट खेलते हैं। तो अगर आप देखें तो लास्ट में हमने बताया था कि जिस जुमले के आखिर में ता आ जाए तो उसको हम प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में शुमार करेंगे। इस तरह ये देखें, पढ़ती हैं, खेलते हैं, तो ये सारे जुमले प्रेजेंट इंडेफिनिट है। फिर सारे जुमलों को हम इस्तेमाल में लाएंगे, उसको डिटेल में हम पढ़ेंगे। तो तीसरी बात जो है वो है नो मेंशन टाइम। यहाँ पे अगर आप देखें तो यहाँ पे कोई टाइम जो है वो मेंशन नहीं हुआ है कि डेली लाइफ में स्कूल जाते तो किस टाइम जाते हैं, सुबह जाते, सेकेंड टाइम जाते हैं या रात को जाते हैं। कोई टाइम यहाँ पे टाइम का कोई जिक्र नहीं हुआ। फैक्ट्स के ऊपर ये सारी चीज़, इसलिए तो इसे हम इंडेफिनिट कहते हैं कि इसमें नो टाइम, डेली लाइफ, फैक्ट्स एंड हैबिट के ऊपर बातचीत होता है। इस तरह अगर आप देखें तीसरी बात, तो हमने ये सब हमें पता चला कि ये चीज़ें हैं, ये है, इसकी पहचान का भी हमें पता चला। अब हमें इसको डिफ़ाइन कैसे करेंगे, इससे हम जुमले कैसे बनाएंगे, तो इसके लिए फार्मूला है। सबसे पहला है सब्जेक्ट, इसके बाद है वर्ब, फर्स्ट फॉर्म और ES का इजाफा जो सिंगुलर हो, इसको हम मज़ीद पढ़ेंगे, और इसके साथ ऑब्जेक्ट। तो आइए हम जो फार्मूला हमने लिखा है उसको आगे एक्सप्लेन करते हैं। जैसे कि मैंने बताया कि उर्दू में इसकी पहचान यह है कि ता है, ती है, ती है। जिस जुमले के आखिर में ये अल्फाज है जो उसे हम प्रेजेंट इंडेफिनिट के अंदर ही शुमार करेंगे, इसको इसकी जुमले के मुताबिक ही जुमले को ट्रांसलेट करते हैं। तो इसका मेथड क्या है, फार्मूला क्या? फार्मूला में हम 3 चीज़ें होती हैं, सब्जेक्ट, वर्ब एंड ऑब्जेक्ट। अब सबसे पहले हमें इस बारे में मालूम होना चाहिए कि सब्जेक्ट किसे कहते हैं, वर्ब किसे कहते हैं या ऑब्जेक्ट किसे कहते हैं। तो सब्जेक्ट, मिसाल के तौर पर मैं इन आम अल्फाज में, आसान अल्फाज में बताता हूँ कि काम करने वालों को हम फाइल कहते हैं उर्दू में, इंग्लिश में उसे सब्जेक्ट कहते हैं। वर्ब कोई काम कर रहा हो, जो भी काम हो, फॉर एग्ज़ाम्पल मैं लिख रहा हूँ तो जो राइटिंग है ये काम है, मैं खाना खा रहा हूँ, अब मैं जो खा रहा हूँ ये एक काम है। इस तरह ऑब्जेक्ट है जिस चीज़ के ऊपर मैं काम कर रहा हूँ। आप फॉर एग्ज़ाम्पल देखिए, इस बोर्ड के ऊपर
میں لکھنے والا ہوں، میں لکھ رہا ہوں، تو میں کیا ہو گیا؟ میں ہو گیا سبجیکٹ یعنی آئی، کیونکہ میں لکھ رہا ہوں۔ اسی طرح ورب ہے، میں کیا لکھ رہا ہوں؟ رائٹنگ کر رہا ہوں، رائٹ۔ اور کس چیز کے اوپر کر رہا ہوں؟ بورڈ کے اوپر کر رہا ہوں، وائٹ بورڈ کے اوپر میں لکھ رہا ہوں۔ تو ان چیزوں کو بھی آپ نے سیکھنا ہے، اس کو لرن کرنا ہے، کیونکہ اس کے بغیر بھی آپ جملہ نہیں بنا سکتے۔ یہ اس کا اور فرسٹ، سیکنڈ، اور اسی طرح جو ورب کی ان کی 3 حالتیں ہیں، 3 حالتیں ہیں ان کی، فرسٹ، سیکنڈ اینڈ تھرڈ۔ لیکن اس جملے میں ہم فرسٹ فارم آف ورب کا استعمال کریں گے۔ اسی طرح تو ہیلپنگ ورب ہے، ہیلپنگ ورب بھی ہم ڈو اینڈ ڈز ہے، اس کو ہم بعد میں پڑھیں گے جب جملے بنائیں گے، جملے کے ساتھ ہی ہم اس کو بھی یوز کریں گے۔ یہاں پہ ہم نے ایک ورڈ کا استعمال کیا ہے، ایس اینڈ ای ایس۔ تو وہ کون سے الفاظ ہوں گے، وہ کون سے ورڈ ہوں گے جس کے ساتھ ہم ایس یا ای ایس کے استعمال کریں گے، تو اس کو میں نے الگ سا چارٹ بنایا ہے، آپ اس کو ذرا دیکھیے گا۔ یوزز آف ایس اینڈ ای ایس، تو جس جملے کیا ہے، سبجیکٹ میں آئی، وی، یو، دے اینڈ پلورل نیم آ جائے، یہ ورڈ آ جائے آئی، وی، یو، دے اینڈ پلورل نیم، ایک سے زیادہ نیم، تو اس کے ساتھ ہم کبھی بھی ایس یا ای ایس کا اضافہ نہیں کریں گے اس کے ساتھ۔ اور اس کا فارمولا پھر کیسے ہوگا؟ ایس سبجیکٹ اینڈ ورب فرسٹ فارم اور آبجیکٹ ہوگا، تو اس کا فارمولا سمپل، اس کے ساتھ اضافہ ای ایس کا اضافہ نہیں ہوگا۔ فار ایگزامپل یوزز آف ایس اینڈ ای ایس، تو اس کو میں نے اس طرح کا ایک چارٹ بنایا ہے، آپ بھی اسی کے مطابق ہی سیکھ لیں۔ آئی، وی، یو، دے اینڈ پلورل نیم جب بھی آ جائے تو اس کے ساتھ ہم ایس یا ای ایس کا اضافہ کبھی بھی نہیں کریں گے، بلکہ اس کا فارمولا کیسے ہوگا؟ سبجیکٹ ہوگا، ورب فرسٹ فارم اینڈ آبجیکٹ ہوگا، یہ اس کا سمپل فارمولا ہوگا۔ دوسری بات جو ہے ہی، شی، اٹ نیم اور سنگولر نیم آ جائے تو اس کے ساتھ ہم ایس یا ای ایس کا اضافہ کریں گے۔ اب ہم ای ایس اینڈ ایس کا اضافہ کیسے کریں گے، ایس کا اضافہ کہاں پہ ہم کریں گے اور ای ایس کا استعمال ہم کیسے کریں گے، تو ابھی دیکھتے ہیں۔ میں نے اس کو ایک ایک ورڈ کلیئرلی لکھا ہے۔ ای ایس کا استعمال ہم جس جملے کے آخر میں ڈبل ایس آ جائے، سی ایچ آ جائے، ایس ایچ آ جائے، او آ جائے یا ایکس آ جائے، تو اس جملے کے ساتھ ہم ای ایس کا اضافہ کریں گے۔ فار ایگزامپل مس تو میسز، واچز فنش، گو گوسٹ، مکسز۔ اسی طرح جس کے علاوہ جتنے بھی الفاظ کانسوننٹ ہے اس کے ساتھ ہم اس کا استعمال کریں گے۔ تو آئیے دیکھتے ہیں، ہم اس کو آگے ایکسپلین کرتے ہیں اور جملے بنانے کا عمل شروع کر لیتے ہیں۔ تو آئیے جملے بناتے ہیں کہ جملے ہم کیسے بنائیں گے۔ جیسے کہ ہم بار بار میں کہہ رہا ہوں کہ جس جملے کے آخر میں تا ہے، تی ہے، تے ہے، تا آ جائے تو اس جملے کو ہم ایز اے پریزنٹ انڈیفینٹ ٹینس ہی شمار کرتے ہیں۔ تو آئیے ہم دیکھتے ہیں، اس میں مزید 4 سٹیپ ہے۔ ایک ہے پازیٹیو ٹینس، جسے ہم سمپل بھی کہتے ہیں یا افرمیٹیو ٹینس بھی کہتے ہیں۔ اس کے بعد ہے نیگیٹیو ٹینس، اس کے بعد ہے انٹراگیٹیو ٹینس، اور اس کے بعد ہے چوتھا ہے نیگیٹیو انٹراگیٹیو ٹینس۔ اس کو زیادہ تر لوگ ہائی لائٹ نہیں کرتے، اس کو چھوڑ دیتے، لیکن اس کا بھی استعمال بہت زیادہ ہے۔ تو پہلے جملے کی طرف چلتے ہیں کہ ہم کس طرح سمپل ٹینس بنائیں گے۔ فار ایگزامپل احمد تیز دوڑتا ہے، تو اس کا فارمولا کیا ہے؟ سبجیکٹ ہوگا، ورب ہوگا، فرسٹ ورب۔ اس سارے جملے میں ہم فرسٹ ورب استعمال کریں گے، ورب کی پہلی حالت ہم استعمال کریں گے۔ سبجیکٹ، ورب فرسٹ فارم، ایز یہاں پہ میں نے ایس یا ایس اینڈ آبجیکٹ کا استعمال کریں گے۔ تو آئیے ہم جملے بناتے ہیں کہ کس طرح ہم جملے بنائیں گے۔ تو جملے کی طرف چلتے، احمد تیز دوڑتا ہے، تو یہاں پہ سبجیکٹ ہمارے پاس کیا گیا؟ احمد، کیونکہ
جو دوڑتا ہے وہ احمد ہے، تو احمد تیز دوڑتا ہے، دوڑنا جو ہے وہ ورب ہے، تو رن جو ہے یہ احمد دوڑتا ہے، سنگل ہے، واحد ہے، تو اس لیے ہم اس کے ورب میں ایس کا اضافہ کریں گے. احمد رانس فاسٹ، تیز. تو یہ جملہ آپ کا مکمل ہو گیا. اسی طرح وہ روزانہ اسکول جاتے ہیں، تو جاتے ہیں زیادہ ہے، اور زیادہ جیسے کہ آپ کو اسکرین کے اوپر آ رہا ہے آئی وی یو دے، تو اس کے ساتھ ہم ای ایس کا استعمال نہیں کریں گے. تو اسکرین کے اوپر جو چارٹ آپ کو نظر ہے اس کے ساتھ کمپیئر کر لیں. دے گو ٹو اسکول، وہ اسکول جاتے ہیں، زیادہ لوگ ہیں، تو اس میں ایس یا ای ایس کا ہم اضافہ نہیں کریں گے. اسی طرح میں کتابیں پڑھتا ہوں، تو یہ بھی آپ چارٹ میں اس کو اپنے ساتھ رکھیے، اس کو بھی دیکھیے اور اس کو بھی سامنے رکھ کر تو اس کو پڑھیے گا. تو اس میں بھی آئی کے لیے اس میں جو ہے آئی کی سبجیکٹ کیا ہے؟ آئی ہے، تو آئی کتابیں پڑھتا ہوں. پڑھنا کیا ہے؟ ورب ہے. آئی ریڈ بکس، جو ہے کتابیں زیادہ ہے، بکس. تو یہ ہمارے پاس ہو گیا سبجیکٹ، یہ ہو گیا ورب، اور یہ ہو گیا آبجیکٹ. اسی طرح یہ سبجیکٹ، یہ ورب، اینڈ یہ ورب آبجیکٹ. وہ انگلش پڑھتی ہے، وہ فیمیل ہے، تو آپ اس کو چارٹ کو بھی آپ سامنے رکھیے اور اس کو بھی دیکھیے. وہ ہی، شی، اٹ اینڈ سنگولر نیم کا ہم نے بتایا تھا. وہ انگلش پڑھتی ہے، شی ٹیچ. یہاں پہ میں نے آپ کو چارٹ میں بتایا کہ جس جملے کا آخر میں سی ایچ آ جائے تو اس میں ہم ای ایس کا اضافہ کریں گے. ہی ٹیچ انگلش. وہ انگلش پڑھتی ہے. اسی طرح تم کرکٹ کھیلتے ہو، یو پلے کرکٹ. اسی طرح تم کرکٹ کھیلتے ہو، تو یو پلے کرکٹ. یو سبجیکٹ، کرکٹ ورب آبجیکٹ ہو گیا، اور کھیلنا وہ ہے ورب. تو اس کے ساتھ بھی ہم اس کا اضافہ نہیں کریں گے. جو چارٹ آپ کے سامنے آ رہا ہے اسکرین کے اوپر، اس کو بھی ذرا اس کے ساتھ کمپیئر کر لیں، پھر اس آپ کو سمجھ آ جائے گی. تو یہ آپ کا ہو گیا سمپل یا پازیٹیو یا فارمیٹیو ٹینس کا مکمل جملے آپ نے بنا دیے. تو اس کو آپ نیگیٹیو انٹراگیٹیو اینڈ نیگیٹیو انٹراگیٹیو آپ نے مزید اس کو بنانے ہیں. تو اور ہم کیسے بنائیں گے؟ جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ڈز اور ہیلپنگ ورب جو ہے وہ ہے ہمارے پاس ہے ڈو اینڈ ڈز. تو ڈو جو ہے آئی وی یو دے، جو آپ کو چارٹ نظر آ رہا ہے، اس کے ساتھ ہم ڈو کا استعمال کریں گے. اور جو ہی، شی، اٹ اینڈ سنگولر نیم ہے، تو اس کے ساتھ ہم ڈز کا استعمال کریں گے. تو اس کا فارمولا کیسے ہوگا؟ سبجیکٹ پلس ڈو اینڈ ڈز، نٹ پلس ورب اینڈ آبجیکٹ. تو اس کا فارمولا یہ ہوگا، سب سے پہلے ہم سبجیکٹ لگائیں گے، پھر اگر جمع کے الفاظ استعمال یا آئی وی یو دیکھ میں سے کوئی لفظ استعمال ہوا تو اس میں ہم ڈو نٹ استعمال کریں گے. اگر سنگولر یا ہی، شی، اٹ استعمال ہوا ہے، واحد استعمال ہوا ہے، تو اس میں ہم ڈز نٹ استعمال کریں گے. اس کے بعد ہم ورب فرسٹ فارم استعمال کریں گے اور اس کے ساتھ ہم آبجیکٹ کا استعمال کریں گے. تو میں نے اسی جملے کو اسی میں کنورٹ کرنا ہے، کیونکہ اگر میں نے اس طرح الٹے جملے، اس کے برعکس جملے لیے تو آپ اس میں کنفیوژن کے شکار ہو جائیں گے. تو اس لیے میں نے یہی جملے کو ہم نے آگے
آگے ایکسپلین کرنے ہیں. تو یہاں پہ ہم نے احمد تیز دوڑتا ہے، احمد رانس فسٹ. تو آپ اس کو کس طرح بنیں گے؟ کیونکہ یہ واحد ہے، سنگولر ہے، سنگولر نیم ہے، ایک بندہ ہے. تو احمد ڈز ناٹ رن فاسٹ. احمد تیز نہیں دوڑتا ہے. دوسرا جملہ ہے یہاں پہ، وہ روزانہ اسکول جاتے ہیں. دے، اب دیکھیں اس میں جمع کا استعمال ہوا ہے، بہت سارے لوگ ہیں، بہت زیادہ لوگ اسکول جاتے ہیں. تو اس میں جو ہے بہت سارے لوگ ہیں، وہ روزانہ اسکول جاتے ہیں، بہت سارے لوگوں کا جمع کا بتا دیا ہے. تو اس میں ہم ڈز ناٹ کا نہیں بلکہ ڈو ناٹ کا استعمال کریں گے. دے ڈو ناٹ، یا اسے ہم ڈونٹ بی کا استعمال کرتے ہیں، اسی طرح ڈزنٹ کا بھی ہم استعمال کرتے ہیں. ڈو ناٹ گو ٹو اسکول. تیسرا جملہ ہے میں کتابیں نہیں پڑھتا ہوں. یہاں پہ میں نے کیا لکھا ہے؟ آئی ریڈ بکس، میں کتابیں پڑھتا ہوں. تو چونکہ یہ آئی وی یو دے کا ہے تو اس کے ساتھ ہم ڈو کا استعمال کریں گے. تو آئی ڈو ناٹ ریڈ بکس، میں کتابیں نہیں پڑھتا ہوں. اور ہمیشہ کے لیے یاد رکھیے کہ جو ڈو ناٹ ہے یا ڈز ناٹ، وہ ہم ہمیشہ کے لیے فارمولے میں دیکھیے سبجیکٹ کے بعد ہی ہم استعمال کریں گے، ورب کے بعد نہیں، ہم سبجیکٹ کے بعد ہی استعمال کریں گے. وہ انگلش پڑھتی ہے، شی. اب دیکھیے یہ یہاں پہ سنگولر ہے، سنگل نیم کا سنگل بندہ ہے، یہ بندی ہے. شی ڈزنٹ ٹیچ انگلش. اسی طرح تم کرکٹ نہیں کھیلتے ہو، یو ڈونٹ یا ڈونٹ پلے کرکٹ. اب اس کو سملرلی یہی جملہ آپ نے صرف فارمولے کے مطابق اپنے اس کو رکھنے ہیں. اب دیکھیے گا، کیا احمد تیز دوڑتا ہے؟ اب سوال ہے، اور اس کے آخر میں ہم جو سوالیہ نشان ہے وہ بھی ضرور استعمال کریں گے. اس کے بغیر اگر ہم نے اس کو مس کیا تو اب کا جملہ غلط شمار کیا جائے گا. تو اس کا بھی خیال رکھیے گا. کیا احمد تیز دوڑتا ہے؟ اب دیکھیے احمد ڈز ناٹ رن فاسٹ. اب دیکھیے کہ احمد تیز دوڑتا ہے تو فارمولے کے مطابق ڈز کو آگے لائیے اور اس کے بعد سبجیکٹ، ورب اینڈ آبجیکٹ. فارمولے کے مطابق سب چیزیں کلیئر ہیں. دیکھیے ڈز ایک بندہ ہے، جمع کے لوگ ہوں گے آئی وی یو دے میں سے یا پلورل نیم میں استعمال ہوں گے. دو نام ہوں گے، زبیر اینڈ محمد یا محمد اینڈ زبیر. تو اس کو ہم جمع میں استعمال شمار کریں گے. تو ڈز، اب دیکھیے احمد ڈز ناٹ رن فاسٹ. اب یہ جو جملہ ہے ڈو ڈز سبجیکٹ ورب اینڈ آبجیکٹ ہے. کیا احمد تیز دوڑتا ہے؟ ڈز فارمولے کے مطابق ڈز، اس کے بعد کیا ہے؟ سبجیکٹ ہے احمد. احمد رن ورب فسٹ. لاسٹ میں سوالیہ نشان ماسٹ لگائیں گے. کیا وہ روزانہ اسکول جاتے ہیں؟ تو اس میں بہت سارے لوگ ہیں، جمع کا الفاظ ہے. تو اس کو ہم کس طرح بنیں گے؟ دے گو ٹو اسکول، دے ڈو ناٹ گو ٹو اسکول. تو آپ جملے کے مطابق ڈو دے
दे, ये सब्जेक्ट हो गया, गो टू स्कूल, क्या वो रोजाना स्कूल जाते हैं। क्या मैं किताबें पढ़ता हूं, यहां पे हमने क्या लिखा है, आई डू नॉट रीड बुक्स, तो हम किस तरह करेंगे, डू आई रीड बुक्स। एक बात नोट कीजिएगा कि यहाँ पे जो जुमले हमने इस्तेमाल किए हैं ये पॉजिटिव इंट्रोगेटिव है, मतलब हम यहाँ पे नेगेटिव का वर्ड हम नहीं इस्तेमाल किया है, हमने सिर्फ और सिर्फ पूछा है कि ये करता है या नहीं करता, ये होता है या नहीं होता, इसलिए हम यहाँ पे डू नॉट का इस्तेमाल नहीं करेंगे, सिर्फ डू एंड डस का इस्तेमाल करेंगे। चौथा हमारे पास है नेगेटिव इंट्रोगेटिव, जिसमें सवालिया निशान भी हो और नाफी भी हो चीज़ की। तो क्या अहमद तेज नहीं दौड़ता है, यहाँ पे हमने किया अहमद तेज दौड़ता है, यहाँ पे क्या है, किया अहमद तेज नहीं दौड़ता है, तो इसका फॉर्मूला क्या होगा, डू डज को पहले बिगिनिंग ऑफ टेंस में लाएंगे, सेंटेंस में लाएंगे, जो जुमले है इसकी फास्ट में लाएंगे, और सब्जेक्ट के बाद हम नॉट लगाएंगे। यहाँ पे हम क्या करेंगे, नेगेटिव इंट्रोगेटिव जब बनाएंगे तो इसमें डू, इसके बाद सब्जेक्ट और इसके बाद नॉट हम लगाएंगे। तो आप देखिए कि अहमद तेज नहीं दौड़ता है, अब देखिए डज अहमद क्या है, नॉट। फॉर्मूले के ऊपर अमल कीजिए, डज नॉट रन फास्ट। इसी तरह क्या वो रोजाना स्कूल जाते हैं, तो यहाँ पे क्या है, डू नॉट का इस्तेमाल है, डू नॉट, क्योंकि बहुत सारे लोग हैं तो इसके लिए हम डू का इस्तेमाल करेंगे। तो हम किस तरह पर, डू दे, ये जामा के लिए हो गया, दे सब्जेक्ट है, क्या वो रोजाना स्कूल, दे नॉट नहीं है, नहीं, गो टू स्कूल। तो ये हमारे पास जुमले हो गए, इसमें कोई कन्फ्यूजन नहीं है, अपने इसी तरह बिल्कुल सीखना है। मैं एक बार फिर इसको लिख देता हूँ, टेंसेस है वो 3 है, प्रेजेंट, पास्ट एंड फ्यूचर। प्रेजेंट को मज़ीद हमने 4 हिस्सों में डिवाइड किए गए हैं, प्रेजेंट इंडेफिनिट, प्रेजेंट कंटिन्यूअस, प्रेजेंट परफेक्ट एंड प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस। सिमिलरली इस तरह ये 12 हो गए, 4 3 12 हो गए। तो हर टेंस को इसको मज़ीद, यानी प्रेजेंट इंडेफिनिट को हमने मज़ीद 4 हिस्सों में डिवाइड किया गया है, पॉजिटिव या अफर्मेटिव या सिंपल टेंस, इसके बाद नेगेटिव, इसके बाद इंट्रोगेटिव, इसके बाद नेगेटिव इंट्रोगेटिव। इसके ऊपर आप प्रैक्टिस कीजिए, और इसके बाद, और इससे सबसे पहले ज़रूर इस बात की है कि सबसे पहले आप वर्ब का एक बुक्स ले लें। बुक्स में वर्ब का अगर आपको पता नहीं कि वर्ब की 3 हालत है, फॉर एग्जांपल हम जो अक्सर कॉमन है, गो, वेंट, गॉन। इस अब जो है गो है फर्स्ट है, सेकंड वेंट है, एंड गन जो है वो थर्ड फॉर्म है। तो आपने इसके ऊपर भी प्रैक्टिस से आपने इसको भी लर्न करना है कि ताकि आपको इस मज़ीद जो टेंसेस आ रहे हैं इसमें इसके सेकंड और थर्ड फॉर्म का भी इस्तेमाल है, तो इसमें आपके लिए कन्फ्यूजन ना हो। तो मैं इजाज़त चाहता हूँ, और आप वीडियो को सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट कीजिएगा, और अपने कोई आइडिया हमारे साथ शेयर करना हो तो, या कोई तजवीज़ देना हो तो वो भी हमारे साथ शेयर कर सकते हैं। शुक्रिया।